बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। ए सुनने वाले दिल, आज हम उस महीने के दरवाजे पर खड़े हैं जिसके लम्हात गवाह बने, जिसमें आंसू भी कबूल हुए, जिसमें सजदे भी सुने गए और जिसमें टूटे दिलों ने रब को पुकारा। ए अल्लाह, रजब जा रहा है, लेकिन हम अपने गुनाह, अपनी कमजोरियां, अपनी टूटी हुई उम्मीदें और अपनी सारी जिंदगी तेरे दर पर रख कर जा रहे हैं। आज हम खुद को तेरे सुपुर्द करते हैं, अपनी सोच, अपनी नीयत, अपना माजी, अपना हाल और अपना मुस्तकबिल सब तेरे हवाले करते हैं। ए रब्बुल आलमीन, ए अल्लाह, आज हम किसी दलील के साथ नहीं आए, किसी नेकी के घमंड के साथ नहीं आए। हम बस टूटा हुआ, थका हुआ और खाली हाथ तेरी बारगाह में हाजिर हैं। ए रब, हम अपनी सांसें तेरे सुपुर्द करते हैं, अपनी सोचें तेरे हवाले करते हैं, अपनी चाहतें तेरे कदमों में रख देता हूँ और अपनी जिंदगी की बागडोर तेरे हाथ में दे देते हैं। या अल्लाह, जहाँ हमारी समझ खत्म हो जाती है, वहीं से तेरी हिकमत शुरू होती है। जहाँ हमारे रास्ते बंद हो जाते हैं, वहीं से तेरी रहमत के दरवाजे खुलते हैं। ए अल्लाह, अगर हम कमजोर हैं तो तू हमारा सहारा बन जा, अगर हम गुनाहगार हैं तो तू हमारा पर्दा बन जा, अगर हम डूब रहे हैं तो तू हमारा किनारा बन जा। ए मेरे रब, हमने बहुत सहारों को आजमाया, सब ने छोड़ दिया। आज खुद को मुकम्मल तौर पर तेरे सुपुर्द करते हैं। अल्लाहुम्मा इन्नी उसल्लिमु लका नफ्सी व उफव्विदु इलैका अमरी व अल्जअु इलैका ज़हरी ला मलजा वला मंजा मिनका इल्ला इलैक। ए अल्लाह, जो हम चाहते हैं वो भी तू जानता है, जो हमारे हक में बेहतर है वो भी तू जानता है, इसलिए हमारी मर्जी को अपनी मर्जी में फना कर दे। ए रब, अगर अता करना हो तो ऐसा अता करना कि शुक्र ज़बान पर आ जाए, और अगर रोकना हो तो ऐसा रोकना कि सब्र नसीब हो जाए। ए अल्लाह, हमने खुद को तेरे हवाले कर दिया, अब हमें वहां ले जा जहां तेरी रजा हो, चाहे रास्ता मुश्किल ही क्यों ना हो। ए अल्लाह, आज हम अपने आमाल के साथ नहीं बल्कि अपनी शर्मिंदगी के साथ आए हैं। हमारे पास दिखाने को कोई नेकी नहीं, सिर्फ आंसू हैं और तुझसे उम्मीद है। या रब, हमने गुनाह किए, बार बार किए, छुप कर भी किए और सबके सामने भी, लेकिन ए अल्लाह, हमने रब बदलते नहीं देखे। ए करीम, अगर तू हिसाब पर आ गया तो हम कहाँ ठहर पाएंगे, और अगर तू माफ फरमा दे तो हमसे बढ़कर खुश नसीब कौन होगा। अल्लाहुम्मा ग़फ़िर ली ज़ुनूबी कुल्लहा सगीरहा व कबीरहा मा अलिमतु मिन्हा व मा लम अअलम मा क़द्दमतु व मा अख़्ख़रतु व मा असरअतु व मा अअलनतु। ए अल्लाह, हमारे गुनाह समंदर के झाग से ज्यादा हैं, लेकिन तेरी रहमत समंदरों से भी वसी है। ए गफ्फार, जिन गुनाहों ने दिल को अंधेरा कर दिया, जिन लग़ज़िशों ने दुआ की लज्जत छीन ली, जिन खताओं ने सजदे का ज़ौक़ मार दिया, उन सब को अपनी मग़फ़िरत से मिटा दे। या अल्लाह, अगर आज भी हमें न बख्शा तो फिर हम कहाँ जाएंगे? तेरा दर छोड़कर किसके दर पर सर रखें? ए रब, हमने ऐसे माफ़ फरमा जैसे गुनाह कभी हुआ ही ना हो। हमारे नामे आमाल को पाक कर दे, हमारे माजी को रहमत में बदल दे। अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ूवुन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़अफ़ु अन्नी। ए अल्लाह, ये आंसू गवाह हैं कि हम नादिम हैं, ये दिल गवाह है कि हम वापस आ चुके हैं।
ہمیں اپنی رحمت کی آغوش میں لے لے اور قیامت کے دن رسوا نہ کرنا۔ اے اللہ، آج ہم تیرے در پر کمزور جسموں کے ساتھ آئے ہیں، ٹوٹے دلوں کے ساتھ آئے ہیں اور زخمی روحوں کے ساتھ آئے ہیں۔ ہمارے پاس دوا کم ہے مگر تیرے کرم کی امید بے حد ہے۔ یا شافی، تو ہی شفا دینے والا ہے۔ ڈاکٹر سبب ہے، دوا وسیلہ ہے، مگر شفا صرف تیرے حکم سے ہے۔ اللہم اشفنا شفاء کاملا شفاء لا یغادر سقما شفاء الجسد والقلب والروح۔ اے اللہ، جو بیماری جسم کو کمزور کر رہی ہے اس پر اپنی قدرت کا لمس رکھ دے، جو درد ہڈیوں میں اتر چکا ہے اسے اپنی رحمت سے نکال دے۔ یا رب، جو غم دل کو دبا رہا ہے، جو خوف سینے میں پل رہا ہے، جو وسوسے عبادت چھین رہے ہیں، ان سب کو اپنے نور سے جلا دے۔ اے اللہ، نظر بد ہو یا حسد، جادو ہو یا اثرات شیطانی، روحانی بوجھ ہو یا ذہنی اذیت، ہمیں ہر پوشیدہ اور ظاہر شر سے مکمل شفا عطا فرما۔ اللہم رب الناس اذہب البأس اشفی انت الشافی لا شفاء الا شفاؤک۔ اے اللہ، ایسی شفا عطا فرما کہ بیماری واپس پلٹ کر نہ آئے، درد یاد بن جائے اور کمزوری طاقت میں بدل جائے۔ یا اللہ، جس کا ایمان کمزور ہو گیا ہے اسے یقین کی شفا دے، جس کی نماز میں دل نہیں لگتا اسے خشوع کی شفا دے، جس کی روح بوجھل ہو چکی ہے اسے سکون کی شفا دے۔ اے شافی، ہم تیرے نام سے شفا مانگتے ہیں، تیرے کلام سے شفا مانگتے ہیں اور تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے شفا مانگتے ہیں۔ اللہم اجعل ما اصابنا تطہیرا وما نشکوہ تکفیرا وما نتألم منہ رفعتا فی الدرجات۔ اے اللہ، ہمیں صحت کے ساتھ شکر گزار بنا دے اور آزمائش میں صابر بنا دے۔ اے اللہ، آج ہم تیرے در پر بوجھل کندھوں کے ساتھ آئے ہیں، راتوں کی نیند اڑ چکی ہے، سوچیں قرض کے اعداد میں الجھ گئی ہیں اور دل مسلسل خوف میں مبتلا ہے۔ یا رب، ہم مانتے ہیں رزق تو دیتا ہے، کمی بیشی تیرے ہاتھ میں ہے اور عزت کے ساتھ کشادگی بھی تو ہی عطا کرتا ہے۔ اللہم اکفنا بحلالک عن حرامک واغننا بفضلک عمن سواک۔ اے اللہ، ہمیں حرام سے بچا کر حلال میں ایسی برکت دے کہ قرض اترتا چلا جائے اور ہاتھ پھیلانے کی نوبت نہ آئے۔ یا اللہ، جو قرض ہماری پیشانی پر فکر بن کر لکھ دیا گیا ہے اسے اپنی رحمت سے مٹا دے، جو وعدے پورے نہ ہو سکے ان کی شرمندگی سے ہمیں بچا لے۔ اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن واعوذ بک من العجز والکسل واعوذ بک من الجبن والبخل واعوذ بک من غلبۃ الدین وقہر الرجال۔ اے اللہ، قرض کے غلبے سے، لوگوں کے دباؤ سے اور دل کے خوف سے ہمیں نجات عطا فرما۔ یا رزاق، ایسے دروازے کھول دے جہاں سے ہمیں گمان بھی نہ ہو، ایسی آسانی عطا فرما جس میں عزت بھی ہو اور سکون بھی۔ اے رب، قرض کو آزمائش بنا کر نہ رکھ بلکہ اسے خاتمہ مشکل بنا دے، ہمارے حال کو بہتر بنا دے اور ہمیں شکر گزار بندوں میں شامل فرما۔ اللہم اقض عنا الدین واغننا من الفقر وافتح لنا ابواب رزقک وفضلک۔ اے اللہ، آج ہم تیرے در پر خالی ہاتھ نہیں آئے، ہم دل بھر کر آئے ہیں، خواہشوں سے بھرے دل، ٹوٹتی امیدیں اور وہ دعائیں جو زبان تک آتے آتے آنسو بن گئیں۔ یا رب، تو دلوں کے راز جانتا ہے، وہ غم بھی جو لفظوں میں نہیں ڈھل سکا، وہ دکھ بھی جو آنکھوں سے بہہ گیا۔ اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن واعوذ بک من العجز والکسل واعوذ بک من الجبن والبخل واعوذ بک من غلبۃ الدین وقہر الرجال۔ اے اللہ،
دل کے بوجھ کو ہلکا کر دے، سینے کی گھٹن کو سکون میں بدل دے، اور ہمیں ایسا صبر عطا کر جس میں شکوہ نہ ہو، اور ایسا یقین عطا کر جس میں نا امیدی نہ ہو۔ یا رب، جو آزمائش حد سے بڑھ چکی ہے اس میں آسانی ڈال دے، جو مسئلہ سمجھ سے باہر ہے اس میں اپنا راستہ دکھا دے۔ اے اللہ، ہمیں ایسے غم سے بچا جو ایمان کمزور کر دے، ایسی پریشانی سے بچا جو نماز چھین لے، اور ایسی مشکل سے بچا جو تجھ سے دور کر دے۔ اللہم اجعل لنا من کل ہم فرجا، ومن کل ضیق مخرجا، ومن کل بلاء عافیہ۔ اے رب، ہمیں اپنی رحمت کی چادر میں چھپا لے، ہمیں اپنے فیصلوں پر راضی کر دے، اور ہر آنے والے دن کو پچھلے دن سے بہتر بنا دے۔ اے اللہ، رجب جا رہا ہے، لیکن ہم نہیں چاہتے کہ ہماری دعائیں واپس جائیں۔ اگر ہم اس مہینے میں نہ بدل سکے تو ہمیں معاف فرما دینا، لیکن ہمیں چھوڑنا مت۔ اے رب، ہم تیرے در کے سائل ہیں، اور سائل کو خالی لوٹانا تیری شان کے لائق نہیں۔ اللہم تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ آمین یا رب العالمین۔